बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी और आज हम जहाँ मौजूद हैं वो एक ऐसी जगह है जिसकी मैं क्या खूबी बयान करूँ, मैं क्या उसकी तारीफ़ करूँ। मौला अली का हरम है, हज़रत अली अलैहिस्सलाम का ये हरम है, उनका ये रोज़ा है जो कि मेरे अक़ब में आपको नज़र आ रहा है। और अली अमीरुल मोमिनीन, इमामुल मुत्तक़ीन, क़ातिलुल मुशरिकीन और वसी रसूल भी हैं और अख़ी रसूल भी हैं, दामाद पैगम्बर भी हैं। और जो रिश्ता हज़रत अली अलैहिस्सलाम का रसूल पाक से, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, वो लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। जो मकाम और मर्तबा हज़रत अली अलैहिस्सलाम का है। और इस वक्त आप देख रहे हैं यहाँ पे अरबईन के सिलसिले में, चेहरे में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सिलसिले में लोग यहाँ पे मौजूद हैं। एक बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं। इस दफ़ा भी करोड़ों की तादाद में लोग यहाँ पे आए हैं और ज़ियारत करके यहाँ से जा रहे हैं। हरम में इमाम अली अलैहिस्सलाम, जिसको कि यहाँ इराक़ की जो गवर्नमेंट है वो उसकी देखभाल करती है, केयर टेकर है। और इनकी अपनी जो कमेटियाँ अंदर बनी हैं हरम इमाम की, वो इसका ख्याल रखती हैं। तो इस वक्त आप देख रहे हैं यहाँ पे जो रश है वो मामूल से ज़्यादा है। और हज़रत अली अलैहिस्सलाम के पास लोग आते हैं, अपनी मुश्किल कुशा हैं तो मुश्किल कुशाई के लिए आते हैं, अपनी हाजत रवाई के लिए आते हैं और दुआएं मांगते हैं। यहाँ पे आके उनके हरम से बाबुल इल्म है, इल्म का दरिया है, ये इल्म का समंदर है हज़रत अली अलैहिस्सलाम। सो बाबुल इल्म के दर से इल्म मिलता है, उसी इल्म की तलाश में यहाँ पे लोग जो हैं वो आते हैं। इसके साथ साथ चूँकि चेलो में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बात हो रही है और हम खुसूसी आज इसके ऊपर बात भी करेंगे, और ख़ास करके जो मकामात मुक़द्दसा हैं इराक़ के और इसके साथ साथ जो नजफ़ के, क्योंकि ये नजफ़ है, वो भी हम आपको दिखाते चलेंगे। सो जो हरम इमाम से यहाँ से लोग शुरू करते हैं अपनी वॉक, जो कि अरबईन की वॉक होती है, मशहूर ज़माना वॉक है, वो यहाँ से लोग शुरू करते हैं और फिर उसके बाद वो जाते हैं करबला की जानिब। और करबला से जाते हुए वो अपना जो है वो सफ़र इश्क़ जो है वो शुरू करते हैं। तो हमारा भी सफ़र इश्क़ है जो कि हम हरम इमाम अली अलैहिस्सलाम से शुरू करते हैं आज आपके साथ, और आप हमारे साथ रहिए ताकि हम आपको इस सफ़र इश्क़ पर लेके जाएं जो नजफ़ से करबला चलता है। और ये मशहूर वॉक है जो कि अब बैनुल-अक़वामी हैसियत रखती है, जिसमें करोड़ों लोग हर साल शरीक होते हैं चेलो में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मौके पर। तो ये सफ़र इश्क़ कैसा है, ये क्या है, आइए हम आपको साथ लेके चलते हैं। जैसा कि हम बता रहे थे कि करबला की जो वॉक है वो शुरू होती है नजफ़ अशरफ से, और तकरीबन 2 जो जगह हैं वो मखसूस समझी जाती हैं इस वॉक के लिए। वैसे कहीं से भी शुरू हो सकती है, लेकिन 2 ख़ास मकामात हैं। एक जहाँ पे मैं खड़ी हूँ, ये सादिक़ा, इसको बाब सादिक़ बोलते हैं या सादिक़ा गेट बोलते हैं। यहाँ लिखा भी है तरीक़ इलल करबला, जो कि इशारा भी करता है कि आप करबला की वॉक जो है वो यहाँ से शुरू कर सकते हैं। और इसकी एक तारीख़ है इस पूरे वॉक की। ये कोई तारीख़ी चीज़ है, ये कोई मामूली बात नहीं है, क्योंकि ये मंसूब है कि जब ज़ैनब बिनते अली जब तशरीफ़ लाई थी, यजीद की क़ैद से उनको रिहाई मिली थी, तो उनके साथ रसूल ज़ादिया थी और इमाम ज़ैनुल आबिदीन हज़रत सज्जाद, जो कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साहबज़ादे थे, वो यहाँ पर आए। और फिर यहाँ से उन्होंने करबला, क्योंकि जब वाक़या करबला हुआ था उस वक्त वो पुरसा नहीं दे सके थे, या वो उस वक्त जो है वो दफना नहीं सके थे, सरबुरीदा लाशों को छोड़ के आए थे। तो वो यहाँ से फिर उन्होंने सफ़र करबला का जो है वो शुरू किया था, और वो फिर बढ़ते चले गए करबला की जानिब, जहाँ पे जाके उन्होंने चहलुम किया था, जिसकी याद में ये अरबईन वॉक जो है ये की जाती है। बहुत सारे लोग जो हैं अब वो इस वॉक में आते हैं, दुनिया भर से आते हैं, सिर्फ मुसलमान ही नहीं बल्कि हर रंग ज़ात नस्ल के लोग अब इस वॉक में शरीक होते हैं। करबला वॉक को अब बहुत ज़्यादा इंटरनेशनली जो है वो रिकग्निशन मिल चुकी है। नाज़रीन, ये दूसरा रास्ता है जो हम बता रहे थे आपको कि करबला वॉक के लिए नजफ़ अशरफ से जब मिशी का आगाज़ होता है या वॉक का आगाज़ होता है तो 2 दरवाज़े जो हैं उनको मुंतखब किया जाता है। यूँ तो ये वॉक कहीं से भी शुरू हो सकती है, लेकिन
जो तारीख़ी एतबार से यहाँ से लोग जब जाते हैं तो एक बाब सादिक या सादिका जो इस तरफ हमने आपको दिखाया, और दूसरा ये बाब वादी सलाम है, यानी ये दरवाज़ा है सामने, और इसके साथ ही सामने जो है वो वादी सलाम का कब्रिस्तान है जो यहाँ से चंद फरलांग के फासले पर है। ये कब्रिस्तान तारीख़ में इसका बहुत मकाम है और यहाँ बहुत से अम्बिया औसिया की कब्रें भी हैं और इसकी बहुत ज़्यादा एक हैसियत भी है। ये वादी सलाम का कब्रिस्तान है, जैसा कि हम बता रहे थे आपको। इस कब्रिस्तान के अंदर बहुत क़दीम कब्रें भी हैं और इसके साथ साथ अम्बिया औसिया की कब्रें भी यहाँ पे मौजूद हैं। जैसे कि हमारे सामने हज़रत हूद और सॉलेह अलैहिस्सलाम जो कि अम्बिया अल्लाह थे, उनकी यहाँ पर कब्रें मौजूद हैं। यहाँ पे लोग आते हैं, ज़ियारत करते हैं और दुआएं मांगते हैं। ये बहुत ही क़दीम कब्रिस्तान है और ये इसके साथ साथ दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान भी माना जाता है। नजफ़ से करबला हमने गाड़ी से कुछ सफ़र तय किया है, लेकिन आपको हमारे दाएं और बाएं जो रोशनियां नज़र आ रही हैं, ये दरअसल मौक़िब है जिन्हें ठिकाना बोलते हैं। थोड़ी देर के लिए रिहाइश की जगह को मौक़िब कहा जाता है। यहाँ पे लोग ठहरते हैं और ये लोगों ने हिज़्ब तौफ़ीक़ जिस की ज़मीन थी उसने वहाँ पे ये मौक़िब तैयार किए हैं और अरबईन के मौके पर ये खोल दिए जाते हैं। यहाँ पे लोगों को की मेज़बानी की जाती है, उनकी खातिर मदारत की जाती है, उनको खाना दिया जाता है, उनको पानी मैसर होता है और दुनिया जहान की जो भी इनायतें हैं वो अर्ज़ करबला पे बसने वाले और ये जो नजफ़ और करबला के दरमियान में बसने वाले लोग हैं, ये अपने मेहमानों के लिए अपने घरों के दरवाज़े खोल देते हैं। ना सिर्फ लोग जो हैं वो सफ़र इश्क में अपनी मोहब्बत के साथ जाते हैं, बल्कि यहाँ पे मौजूद लोग जो हैं हिस्ब तौफ़ीक़ उसमें अपना अपना जो रंग है, अपनी अपनी जो बसात है उसके मुताबिक अपना हिस्सा मैदान पे चले जाते हैं और ये पोल्स के ज़रिए से लोग जो हैं रोज़ा इमाम हुसैन और रोज़ा हज़रत अब्बास अलमदार जो है उन तक पहुँचते हैं। नाज़रीन, ये मुख्तलिफ जो आपको नज़र आ रहे होंगे कि ये मौक़िब हैं जिन पे मौक़िब लिखा हुआ है। असल में ये यहाँ के जो रिहायशी लोग हैं उन्होंने ये अपने घरों के बाहर जगह बना दी है जो कि ज़ायरीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इस वॉक को फैसिलिटेट करने के लिए। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ये जो मौक़िब है यहाँ पे लोग ठहरते हैं, यहाँ उनकी तवाज़ो की जाती है, उनको खाना दिया जाता है और उसके बाद ये वॉक जो है वो चलती है। इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान का एक मौक़िब है जो कि चलता आ रहा है। आप देख रहे हैं यहाँ पे बहुत एहतमाम के साथ जो है वो लोग जा रहे हैं। ओके नाज़रीन, जैसे कि हमारा ये सफ़र इश्क जारी है नजफ़ से करबला और इस वक्त आप देख रहे हैं रस्ते में जगह जगह न्याज का बंदोबस्त किया गया है। यहाँ पे मौजूद लोग जो हैं उनके लिए मुख्तलिफ़ किस्म के खानों का एहतमाम किया जाता है। जैसे यहाँ पे सीख कबाब जो हैं वो दिए जा रहे हैं ताकि लोग जो है वो सीख कबाब जो है वो नोश कर सकें। ये भी न्याज के तौर पर यहाँ पर एहतमाम जो है वो किया जा रहा है। सो आप देख सकते हैं बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर मौजूद हैं। ये फूड की भी एक बहुत बड़ी चेन है, यानी यहाँ पे फूड का जो बिजनेस होता है वो अलग है जिससे कि इनको फ़ायदा हो। तो आइए हम साथ साथ चलते हैं और आपको दिखाते हैं हम साथ साथ ये कैमरा जो है किस तरह से आगे चलते हैं। नवाज़िश रज़ा साहब, इनसे हम बात कर लेते हैं थोड़ी देर यहाँ पे और उसके बाद फिर हम भी चलेंगे इनके साथ। कितने लोगों को आप पाकिस्तान से लाए हैं इस वॉक के लिए? तकरीबन हमारे साथ 700 लोग हैं पाकिस्तान से जो इस वॉक में शामिल हैं। अच्छा, और आप लोग कब सफ़र शुरू करते हैं वॉक के लिए मशी के लिए? और हमारा सफ़र शुरू हो चुका है आज से 2 दिन से। ये तकरीबन 90 किलोमीटर का सफ़र है और 3 दिन में ये वॉक मुकम्मल करते हैं। ये मर्द औरत बच्चे 30 किलोमीटर रोज़ एक वॉक करते हैं। 30 किलोमीटर। और टोटल कितने पोल्स हैं जहाँ पे आपका ये सफ़र ख़त्म होता है? हमारा अगर लें तो 1450 पे जाके हज़रत अब्बास के हरम पे जाके हमारा ये ख़त्म हो जाता है। और ये आप हर साल आते हैं यहाँ पे? हर साल आते हैं। कितने लोग आपके ख्याल में इस वॉक में हर साल शरीक होते हैं? देखिए, पाकिस्तान से हर साल बड़ी तादाद आती है, तो 2000 के करीब लगी। कोविड की वजह से इस दफ़ा 700 लोग हमने कम करके लेकर आए।
اور ویسے ٹوٹل اگر آپ لیں تو ڈیوریشن کم سے کم بھی 1.5 کروڑ سے 2 کروڑ کا ہوتا ہے ہر سال. اور اس دفعہ پینڈیمک میں آپ کو کیا لگتا ہے کتنے لوگ ہوں گے؟ مجھے نہیں لگتا کہ کمی واقع ہوئی ہے سوائے اس کے کہ ایرانی اس سال کم آیا ہے ورنہ عراقی حج میں عادت اپنے کوئی کروڑوں کی تعداد میں باہر نکلا. اور جو مسلم کنٹریز کے علاوہ بھی جو ممالک ہیں وہاں سے بھی لوگ آتے ہیں. بحرین سے آتے ہیں, لبنان سے آتے ہیں, افریقہ سے آتے ہیں, وہ تو مسلمان ملک ہیں نا سارے. افریقہ سے آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگ آتے ہیں, یورپ سے آتے ہیں, بڑی تعداد یورپ سے آ رہی ہوتی ہے. غیر مسلم آ رہے ہوتے ہیں, یہ ضروری نہیں ہوتا کہ سب وہی آئے, ایک بڑی تعداد غیر مسلم کی آ رہی ہوتی ہے. اور اس میں تمام مذاہب کے لوگ ہیں, تمام مذاہب کے ہندو ہیں, اس میں یہودی ہیں, اس میں سب لوگ ہیں جو کہ اس سفر عشق میں چلتے اگر ہیں. آپ اس بات کو بغور دیکھیں تو یہاں کوئی کسی کا مذہب نہیں پوچھ رہا, کوئی کسی سے یہ نہیں پوچھ رہا کہ آپ کون ہیں, اور نہ کوئی کسی کی طرف مڑ کے دیکھ رہا ہے کہ آپ کون ہیں. یہ سب ایک سفر ہے ان کا, رخ ہے کربلا کی طرف. چلے کربلا کی طرف ہم آپ کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں سفر عشق میں. جی ہم لوگ اس وقت پہنچ چکے ہیں موقب نمبر 750 پہ, اور 90 کلومیٹر کا یہ فاصلہ ہوتا ہے جس میں کہ تقریباً 1450 پول ہوتے ہیں. اس وقت ہم 750 پہ ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بہت بڑا موقب ہے. یہاں پہ مختلف رنگ نسل کے لوگ جو ہیں یہاں پہ موجود ہیں جو کہ جو ہے وہ کریں گے. اور آپ ادھر بھی دیکھ رہے ہیں کچھ نوجوانوں کی ٹولیاں جا رہی ہیں. انہوں نے امام حضرت عباس کا پرچم اٹھا رکھا ہے اور یہ جا رہے ہیں کربلا کی طرف. ان کی منزل کربلا ہے اور یہ نوجوان ہیں, کچھ تنہا بھی لوگ ہیں جو کہ اس میں چلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور آپ دیکھیے گا آگے جا کے, اور پہلے بھی ہم نے آپ کو دکھایا پیچھے بھی کہ جس طرح سے یہاں پہ نیاز دی جاتی ہے اور جس طرح سے ہر طرح کا جو کھانا ہے اس سے تواضع کی جاتی ہے. یہ وہ واحد سفر ہے جس میں آپ کے کوئی اخراجات کھانے پینے کے اوپر نہیں ہیں اور ہر چیز جو آپ مانگیں گے وہ یہاں سے مل جائے گی. یہاں پہ تیاری ہو رہی ہے, یہاں پہ چائے پیش کی جا رہی ہے. اور یہ موقب میں آپ دیکھیے جیسے آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں صوفے خاص کر کے بنا کے رکھے ہوئے ہیں. اور یہاں پہ ایک مقامی سے میری بات ہو رہی تھی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اپنی بیٹیوں اور بہوؤں کے جو جہیز ہیں ان میں ڈیمانڈ صرف یہ ہوتی ہے کہ ایسی چیزیں ہوں جو کہ موقب میں رکھی جا سکیں تاکہ ہم ظاہر امام حسین علیہ السلام جو ہیں ان کے لوگوں کی تواضع کر سکیں. بالکل ہی مختلف یہ واک ہے, بالکل مختلف یہاں پہ انداز ہے اور مختلف تواضع ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں جیسا کہ یہاں پہ اگر ہم آپ کو دکھائیں تھوڑا سا, یہ چائے یہاں پیش کی جا رہی ہے. Do you want to say something about the موقب and the نیاز you are giving to the we have the موقب على الجشعم النجف الأشرف. Okay. This is tea of or tea or foods. You live here? You live in Najaf, from Najaf. Najaf. All موقب from Najaf. Okay. From Najaf Ashraf. So why do you serve people over here? From people from India, Pakistan, Basra, Iraq, from that inside in Iraq, Nasiriyah, Basra, from Gulf, Bahrain, Saudi, Kuwait, إقامة in Najaf, from Karbala. All موقب, كل موقب introduce foods and waters and tea, every services for visitors. ناظرین آپ نے سنا کہ یہ جو یہاں پہ موقب جن کا ہے وہ یہ بتا رہے تھے کہ ہم ہر طرح کا کھانا یہاں پیش کرتے ہیں, ہمیں اچھا لگتا ہے. جو زائرین آتے ہیں مختلف ممالک سے انہوں نے بتایا کہ وہ یہاں پہ آ کے ٹھہرتے ہیں اور ان کو پلیجر ملتا ہے, ان کو سکون ملتا ہے, ان کو اچھا لگتا ہے. اور جو جب یہاں پہ زائرین آتے ہیں, زائرین امام حسین علیہ السلام, ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہوئے ان کو بہت زیادہ سکون ملتا ہے. سو یہ ہے وہ سفر عشق جو کہ چل رہا ہے اور یہ اسی طرح سے جو ہے وہ چلتا رہے گا. جی تو ناظرین ہم بتا رہے تھے کہ یہاں پہ آپ دیکھیں ذرا, یہ چھوٹے چھوٹے بچے اپنے ماں باپ کے ساتھ جو ہیں یہاں پہ سفر کر رہے ہیں. بوڑھی خواتین ہیں, حضرات ہیں جو چل نہیں سکتے, یہ خواتین ہیں سامان سر پہ رکھ کے جیسے جا رہی ہیں اور بوڑھی ہیں کافی لیکن گزر رہی ہیں یہاں سے. یہ دیکھیں پکڑ کے ان کو لے جایا جا رہا ہے لیکن یہ ساتھ یہاں پہ سفر کر رہے ہیں اپنی خاندان کے ساتھ. سو
یہ ہر طرح کے لوگ یہاں پہ بیمار بھی آتے ہیں اور مشکل میں جو لوگ ہیں وہ بھی آتے ہیں، لیکن یہ جو سفر ہے 90 کلومیٹر کا، یہ ان کی زندگی کا سرمایہ بن جاتا ہے. اور یہ آپ کو کچھ اور بھی یہاں پہ ہم لوگوں سے ملواتے ہیں اور بات کرتے ہیں. یہاں پہ کوشش کرتے ہیں اگر کسی کو تھوڑی بہت بھی انگلش آئے، کیونکہ عربک میں زیادہ لوگ بات کرتے ہیں، تو یہاں پہ کوشش کریں گے. بہت سے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں اور یہ اندر دیکھیں رہنے کا بندوبست بھی کیا گیا ہے یہاں پہ، کہ تاکہ لوگ آئیں یہاں پہ جو ہے وہ سکون سے بیٹھ سکیں، آرام کر سکیں. اور ان کی خدمت پہ بھی لوگ مامور ہوتے ہیں. یہاں کے جتنے بھی بڑے ایون پوری دنیا سے جو آتے ہیں، ڈاکٹرز ہیں، انجینئرز ہیں، وہ یہاں پہ خدمت کرتے ہیں لوگوں کی اور انتظار کرتے ہیں. وہ منتظر ہوتے ہیں کہ ان کی وہ یہاں پہ ان کو موقع ملے کہ وہ لوگوں کی جو زائرین ہیں ان کی وہ خدمت کر سکیں. آتش کہہ رہے پیاسوں کے لیے پانی کا بندوبست کیا ہے یہاں پہ، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس کو، تاکہ لوگ جو ہیں وہ پانی ٹھنڈا پانی پی سکیں. اور امام حسین علیہ السلام کی یاد میں یہ ٹھنڈا پانی جو ہے یہاں پہ پیش کیا جاتا ہے. جی اب ہم موقب 820 پہ پہنچے ہیں، 820 نمبر موقب پہ، جو کہ یہاں پول لگے ہوئے ہیں. اور یہ جو کربلا کی طرف سفر ہے جس میں تقریباً 1450 کے قریب پول موجود ہوتے ہیں، ان کو عمود بولتے ہیں عربی میں. ان کو دیکھ کے لوگ جو ہیں وہ آگے چلتے ہیں. اور اس وقت ہمیں یہاں پاکستانی ایک مل گئے ایک اور، ان سے ہم بات کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آپ یہاں پہ موقب کی کوئی یہ کیا آپ کی کیا ڈیوٹی ہے یہاں پہ؟ باب الحسین موقع پہ باب الحسین کی زواروں کی خدمت کر رہا ہوں. آپ خدمت کر رہے ہیں؟ جی جی تو آپ یہاں پہ مامور ہیں خدمت؟ انشاءاللہ جی. تو آپ ہر سال آتے ہیں؟ انشاءاللہ ہر سال آتے ہیں. تقریباً 10 سال ہو گئے، 10 سالوں سے آ رہے ہیں یہاں پہ. اچھا جی. اور کتنے لوگ ہیں یہاں پہ جو ہر سال آتے ہیں؟ یہاں پہ ہمارا پاکستان سے، انڈین سے کافی لوگ آتے ہیں. زائرین پہ بہت خدمت کرتے ہیں اچھی طریقے سے، کھانے وغیرہ ہر نظام بہت اچھے نظام انہوں نے حسینے بڑا سا حسینے بنائے ہوئے ہیں. اچھا. بڑا زبردست نظام رکھے ہوئے ہیں. تو آپ نے یہاں پہ آگے اپنا موقب بنایا ہوا ہے نا؟ جی جی. جو پاکستان کا موقب ہے اصل میں، جی، پاکستان کا پرچم بھی لہراتا ہے. جی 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 پاکستان کا موقع بنے ہوئے ہیں. ہاں. انشاءاللہ ہم زائرین کی خدمت کر رہے ہیں یہاں. تو ہر سال آپ پاکستان سے آتے ہیں؟ انشاءاللہ پاکستان سے. اس سال جو ہے نا تقریباً تھوڑا سا مشکل ہو گئے. پچھلے سالوں میں ایزی سے ہم آ سکتے تھے، اس سال تھوڑا سا مشکلات پیدا ہو گئے یہ جو ویزے کی مشکلات کی وجہ سے. اچھا. جی. تو یہاں پہ لوگ جو آتے ہیں ان کی کیا ان کے احساسات ہوتے ہیں؟ کیونکہ یہ بالکل مختلف قسم کی واک ہے. تو لوگ پھر جو ایک دفعہ آتا ہے وہ بار بار آنے کو اس کا دل چاہتا ہے، میں نے یہ سنا ہے. آپ جی بالکل صحیح سنا ہے آپ نے. یہاں پہ ایک دفعہ جب مشی کربلا پہ، مشی جو طریقے کربلا جو مشی کہتے ہیں، عربی میں مشی کہتے ہیں، پیدل جو نجف سے کربلا جاتے ہیں. جی 40 کی واک ہے، اب پورا دنیا میں ماشاءاللہ مشہور ہو گئے ہیں. ایک دفعہ جب زائر آ جاتے ہیں بار بار ان کو دل کرتا ہے آ جائیں. بہت شکریہ. یہ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے پیچھے یہاں ایک جلوس بھی یہاں پہ آ رہا ہے. اور یہ ظاہر ہے کہ جو یہاں پہ لوگ ہیں وہ احتجاج ہے یہ جو کہ کرتے ہیں ظلم کے خلاف، اور نوجوانوں کی ٹولیاں ہیں جو کہ یہاں پہ آتی ہیں. سو ابھی میرے ساتھ ایک اور یہاں پہ نوجوان ہیں، ان سے بھی ہم بات کرتے ہیں. اچھا زیارہ اب واک کرنے کے لیے آئے؟ ہاں جی مشی کرنے کے لیے آیا ہوں. تو آپ کو کیسا لگتا ہے مشی کرنا؟ بہت اچھا لگتا ہے. ہم لوگ یہاں پہ آتے ہیں نجف سے کربلا تک. نجف سے کربلا ہمیں ہر چیز ملتی ہے، ہر سہولیات ملتی ہے، ہر طریقے کی سہولیات ملتی ہیں ہمیں. نجف سے کربلا جانے تک جیسے بیویاں گئی تھی، ہم لوگ اسی طرح اپنا بھی کرتے ہیں کہ جیسے نجف سے کربلا جانے کا سارا ایکسپیرینس کرتے ہیں کہ وہ انہوں نے کیسا ایکسپیرینس کیا تھا جو وہ نجف سے کربلا گئی تھی. جی ناظرین، یہ جو ہم بات کر رہے تھے مشی کی، واک کی، یہ 4 رستوں میں سے جو کہ کربلا میں انٹر ہوتے ہیں ان میں سے ایک رستہ ہے. اور یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ تمام رستے آ کے اکٹھے ہو جاتے ہیں اور پھر یہاں سے گروپس کی صورت میں لوگ داخل ہوتے ہیں حرم امام حسین علیہ السلام میں، جو بالکل میرے عقب میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ باب قبلہ جو مین دروازہ، بہت سارے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے، یہ اس کا مین دروازہ ہے. اور یہاں سے جو گروپس ہیں وہ انٹر ہوتے ہیں اور یہاں سے وہ سفر عشق جو شروع ہوتا ہے نجف سے، وہ یہاں پہ آ کے اختتام پذیر ہوتا ہے. اور آپ ہمارے ساتھ چلیے اندر، ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ جب یہ قافلے، جب یہ لوگ اندر جاتے ہیں اور اندر کے جو خصوصی مناظر ہیں وہ خاص کر کے وہ ہم آپ کو یہاں سے براہ راست ابھی تھوڑی دیر میں دکھاتے ہیں. آئیے میرے ساتھ چلیے.
یہ تمام قافلے جو کہ پیدل چل کے آتے ہیں یہ حضرت امام حسین علیہ السلام کے حرم سے ہوتے ہوئے بین الحرمین آتے ہیں جو کہ دو حرمین حضرت عباس علمدار اور حضرت امام حسین علیہ السلام کے روزوں کے درمیان کی جگہ ہے. وہاں سے ہوتے ہوئے حضرت عباس علمدار باوفا عطاشی کربلا کے روزے میں داخل ہو جاتے ہیں. ناظرین اس وقت ہم حرم امام حسین علیہ السلام پہ موجود ہیں اور جیسا کہ آپ میرے عقب میں دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت جو دنیا بھر سے لوگ آئے ہیں وہ یہاں پہ آ رہے ہیں اور جو قافلوں کی صورت میں اجتماعی طور پر وہ اکٹھے یہاں پہ آتے ہیں اور یہاں پہ جو ان کی واک ہے اس کا اختتام ہوتا ہے. وہ اپنی واک یہاں پہ ختم کرتے ہیں جسے یہاں کی زبان میں مشی کہا جاتا ہے. وہ یہاں پہ جلوسوں کی صورت میں داخل ہوتے ہیں اور اپنا سلام نواسہ رسول کو پیش کرتے ہیں. سو اس وقت بھی بڑی تعداد میں لوگ یہاں پہ موجود ہیں اور مختلف جگہوں سے قافلے جو کہ ہم آپ کو دکھاتے رہے ہیں آ رہے ہیں. نجف سے کربلا کی جانب آئے اور یہاں پر آ کے پھر وہ سلام پیش کرتے ہیں امام حسین علیہ السلام کو. اسی صورت آج ہم نے یہاں پہ اسی سلسلے میں ہم نے بات کرنے کے لیے دعوت دی ہے. جو حرم امام حسین علیہ السلام کے میڈیا ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ ہیں عقیل شرافی وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان سے ہم بات کریں گے کہ یہاں پہ کتنے لوگ آتے ہیں ہر سال اور زائرین امام حسین علیہ السلام کی تعداد کیا ہے, کووڈ کے بعد سچویشن کیا ہے اور حرم امام حسین علیہ السلام کے جو ٹرسٹ ہے جو ان کی کیا کیا کنٹریبیوشن ہے یہاں پہ لوگوں کی ویلفیئر کے لیے. سو ان سے ہم بات کرتے ہیں اور ان سے سوال پوچھتے ہیں. السلام علیکم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وعظم الله لكم الأجر والعزاء. حياكم الله. Thank you so much for giving us time. I just want to know that how many people come over here every year and what is the situation over here right now? الزائرين كل عام إلى مدينة كربلاء وما هو المتوقع أن يصل عدد الزائرين هذا العام؟ حقيقة نحن لا نستطيع أن نعلن عن أرقام دقيقة. It's hard to predict this year about the people that pilgrims come to Karbala because you know that corona pandemic that affected by all around the world. But let's tell you about the estimate of pilgrims that come last year. It's about 40 million pilgrims attended to Karbala, and maybe this year maybe more than this number. So what is the COVID situation in Karbala and Iraq? العراق لا يختلف عن دول العالم. Pilgrims, we follow the global procedure regarding whom coming from outside Iraq. They have to take all the procedures regarding pandemic of corona, and we'd like to prepare something for them better than the other countries. We would like to make or deal with some facilities for them, especially for related to the shrine. What are the projects of Shrine of Imam Hussain alayhi salam? Do you run projects for the welfare of people over here? حقيقة العتبة الحسينية المقدسة. The Imam Hussein shrines not deal about the cultural sides and preaching by member and other things, but it try to present all the facilities and everything for peoples. For instance, we will show you that Al Warith hospitals for cancer.
cancers. It presents all the surgeries and receives all patients from around the provinces of Iraqi. The treatment's free. This is regarding the medical sides and educational sides. The shrines has also many schools for orphans, and universities, and trying to move and to help the governmental things and departments by presenting all these services. थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, सफ़र इश्क जिसकी इब्तदा हमने नजफ़ से की और आपको दिखाया कि किस तरह से लोग जो हैं जौक़ दर जौक़ हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और हज़रत अब्बास को पुरसा देने के लिए आते हैं, उनको ट्रिब्यूट पेश करने के लिए आते हैं, उनको सलाम करने के लिए आते हैं और याद ताज़ा करते हैं कि जिस तरह से जो हज़रत अली की बेटियां और जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और उनके साथ सैयद सज्जाद जो कि चौथे जो इमाम ज़ैनुल आबिदीन जिनका नाम है, वो यहाँ पर आए अपने कुंबे के साथ और उन्होंने चेलुम जो है वो किया, उसकी याद में ये सफ़र होता है। मगर अब इसको ज़ाहिर है कि इस सफ़र की इंतहा नहीं है, ये इश्क का सफ़र है और ये इश्क का सफ़र 1400 साल से जारी है और चलता रहेगा, जारी रहेगा, क्योंकि हुसैन ज़िंदाबाद है, हुसैन ज़िंदा रहने के लिए है। सफ़र इश्क तमाम कभी नहीं होगा, ये सफ़र इश्क चलता रहेगा। हमारे खुसूसी प्रोग्राम आपने अरबईन के मौके पर देखा है करबला मुअल्ला से, और ये बहुत ही खुसूसी एक्सक्लूसिव प्रोग्राम हम आपके लिए लेके आए हैं हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से। हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।